حسن كيا شفاعت يا بيالا زينب ناكوري تشيس بازيزي دوكس Yeah.
واركو بيسا اورنگینت صدیوں سے مصروف سنا ہوں انگینت صدیوں سے مصروف سنا ہوں اعظم انگنت صدیوں سے مصروف سنا ہوں عظم اس خاطر مجھے تخلیق کیا ہو جیسے ماشاءاللہ ختم رسول
رخ اتارے کل ختم رسل ختم رسل ختم رسل مختار کل نبیوں کا تو سلطان ہے نبیوں کا تو سلطان ہے تو ہے حبیب کبریا تو ہے حبیب کبریا تو عرش کا مہمان ہے اے سرور میرا دل مجھ سے پہلے جا رہا سے پہلے جا رہا ہے کیا بات ہے یہ چکی سیدہ کا چل رہی ہے زمانہ جتنا لنگر کھا رہا ہے جتنا لنگر کھا رہا ہے زبیب بے نواز ہرا کے صدقے زمانہ بھر میں عزت پا رہا ہے جماعت بیالا ہو سینو شلا بارا جب شفاعت بیال زینب نا خریف چیز پازیزی دو سے یہ آپ کر سکتے ہیں اب میں قاصدے کے لیے بلتی قاصدے کے شاندار قاصدہ خواہ جناب محمد عقیل ہمارے ساتھ موجود تھے جس کو آپ وہ عقیل قاصدہ خواہ کے نام سے جانتے ہیں کیا بات ویلکم اور سیدھے قاصد بدنس ہو جائے بسم اللہ گوچی تھے جو میں سے ڈلا چپ پتے گس مصطفیٰ سے ہے ڈلا گوچی دیو جو گیا سی ہے درلا مصطفیٰ
زبردست. اس کے بعد میں ان کا ایک نعت کا بہت بڑا فین ہوں. کیا بات ہے, گرو ہو گیا نا.